बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान इंसान के दिल में वसवसा पैदा करता है, और जबकि एक फरिश्ता जो उस इंसान पर मुकर्रर है वो नेकी की मुसलसल रहनुमाई करता है। शैतान वसवसा दिलाकर हक से हटाता है और फरिश्ता भलाई को याद दिलाकर हक की तरफ माइल करता है। जिसके दिल में भलाई का ख्याल आए वो समझ जाए कि ये नेक ख्याल अल्लाह की तरफ से है और अल्लाह के लिए शुक्र बजा लाए, और जिसके दिल में वसवसा आए वो शैतान से अल्लाह की पनाह मांगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तलावत फरमाई। इसका तर्जुमा है, शैतान तुम्हें फ़कीरी से डराता है और बेहयाई का हुक्म देता है, और तुम्हें गुनाहों की बख्शिश और फजल व करम की उम्मीद दिलाता है, और अल्लाह बड़ी वुसअत वाला और खूब जानने वाला है। अल्लाह ताला हम सब को शैतान की शर से महफूज रखे, आमीन। इंशाल्लाह सूरत अल अनाम की आयत नंबर 153 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नेज़ इसकी हदायत यह है कि यही मेरा सीधा रास्ता है, लिहाजा तुम इसी पर चलो, दूसरे रास्तों पर ना चलो कि वो उसके रास्ते से हटाकर तुम्हें पुरगंदा कर देंगे। ये है वो हदायत जो तुम्हारे रब ने तुम्हें की है, शायद कि तुम कजरवी से बचो। इसकी तफसीर है, ऊपर जिस फितरी अहद का जिक्र हुआ, ये इस अहद का लाजमी इक्तज़ा है कि इंसान अपने रब के बताए हुए रास्ते पर चले, क्योंकि इसके अमर की पैरवी से मुंह मोड़ना और खुद सरी व खुद मुख्तारी या बंदगी गैर की जानिब कदम बढ़ाना इंसान की तरफ से इस अहद की अवलिन खिलाफ वर्जी है, जिसके बाद हर कदम पर उसकी दफात टूटती चली जाती हैं। अलावा बरें इस नहायत नाजुक, नहायत वसी और नहायत पेचीदा अहद की जिम्मेदारियों से इंसान हरगिज़ अहद बरा नहीं हो सकता जब तक वो खुदा की रहनुमाई को कबूल करके इसके बताए हुए रास्ता पर ज़िंदगी बसर ना करे। इसको कबूल ना करने के दो ज़बरदस्त नुकसान हैं। एक ये कि हर दूसरे रास्ते की पैरवी लाजमन इंसान को उस राह से हटा देती है जो खुदा के करीब उसकी रज़ा तक पहुँचने की एक ही राह है। दूसरे ये कि इस राह से हटते ही बेशुमार पगडंडियाँ सामने आ जाती हैं, जिनमें भटक कर पूरी नौ इंसानी परागंदा हो जाती है, और इस परागंदगी के साथ ही इसके बलूग व अर्तका का ख्वाब भी परेशान होकर रह जाता है। इन्हीं दोनों नुकसानात को इस फिक्र में बयान किया गया है कि दूसरे रास्तों पर ना चलो कि वो तुम्हें इस रास्ते से हटाकर परागंदा कर देंगे। नंबर 154, फिर हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब अता की थी जो भलाई की रविश इख्तियार करने वाले इंसान पर नेमत की तकमील और हर ज़रूरी चीज़ की तफसील और सरासर हदायत और रहमत थी, और इसलिए भी इसराइल को दी गई थी कि शायद लोग अपने रब की मुलाकात पर ईमान लाएं। इसकी तफसीर है, रब की मुलाकात पर ईमान लाने से मुराद अपने आप को अल्लाह के सामने जवाबदेह समझना और ज़िम्मेदाराना ज़िंदगी बसर करना है। यहाँ इस इरशाद के दो मतलब हो सकते हैं। एक ये कि खुद बनी इसराइल में इस किताब की हकीमाना तालीमात से ज़िम्मेदारी का एहसास बेदार हो जाए। दूसरे ये कि आम लोग इस आला दर्जे के निज़ाम ज़िंदगी का मामला करके और नेकोकार इंसानों में इस नेमत हदायत और इस रहमत के असरात देखकर ये महसूस कर लें कि इनकार आखिरत की गैर जिम्मेदाराना ज़िंदगी के मुकाबले में वो ज़िंदगी हर एतबार से बेहतर है जो इकरार आखिरत की बुनियाद पर जिम्मेदाराना तरीके से बसर की जाती है। और इस तरह ये मुशाहदा व मुतालिया इन्हें इनकार से ईमान की तरफ खींच लाए। आयत नंबर 155, और इसी तरह ये किताब हमने नाजिल की है, एक बरकत वाली किताब, बस तुम इसकी पैरवी करो और तकवा की रविश इख्तियार करो, बईद नहीं कि तुम पर रहम किया जाए। आयत नंबर 156, अब तुम ये नहीं कह सकते कि किताब तो हमसे पहले के दो ग्रोहों को दी गई थी और हमको कुछ खबर न थी कि वो क्या पढ़ते पढ़ाते थे, यानी यहूदो नसारा को। आयत नंबर 157, और अब तुम ये बहाना भी नहीं कर सकते कि अगर हम पर किताब नाजिल की गई होती तो हम इनसे ज़्यादा रास्त रो साबित होते। तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक दलील रोशन और हदायत और रहमत आ गई है। अब इससे बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह की आयात को झुटलाए और उनसे मुंह मोड़े।
جو لوگ ہماری آیات سے منہ موڑتے ہیں انہیں اس روگردانی کی پاداش میں ہم بدترین سزا دے کر رہیں گے۔ اس کی تفسیر ہے، اللہ کی آیات سے مراد اس کے وہ ارشادات بھی ہیں جو قرآن کی صورت میں لوگوں کے سامنے پیش کیے جا رہے تھے، اور وہ نشانیاں بھی جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت اور آپ پر ایمان لانے والوں کی پاکیزہ زندگی میں نمایاں نظر آ رہی تھی، اور وہ آثار کائنات بھی جنہیں قرآن اپنی دعوت کے تائید میں شہادت کے طور پر پیش کر رہا تھا۔ آیت نمبر 158، کیا اب لوگ اس کے منتظر ہیں کہ ان کے سامنے فرشتے آ کھڑے ہوں، یا تمہارا رب خود آ جائے، یا تمہارے رب کے بعض سری نشانیاں نمودار ہو جائیں؟ جس روز تمہارے رب کی بعض مخصوص نشانیاں نمودار ہو جائیں گی، پھر کسی ایسے شخص کو اس کا ایمان کچھ فائدہ نہ دے گا جو پہلے ایمان نہ لایا ہو، یا جس نے اپنے ایمان میں کوئی بھلائی نہ کمائی ہو۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے کہہ دو کہ اچھا تم انتظار کرو، ہم بھی انتظار کرتے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی آثار قیامت یا عذاب یا کوئی اور ایسی نشانی جو حقیقت کی بالکل پردہ کشائی کر دینے والی ہو، اور جس کے ظاہر ہونے کے بعد امتحان و آزمائش کا کوئی سوال باقی نہ رہے۔ یعنی ایسی نشانیوں کو دیکھ لینے کے بعد اگر کوئی کافر اپنے کفر سے توبہ کر کے ایمان لے آئے تو اس کا ایمان لانا بے معنی ہے، اور اگر کوئی نافرمان مومن اپنی نافرمانی کی روش چھوڑ کر اطاعت کیش بن جائے تو اس کی اطاعت بھی بے معنی ہے، اس لیے کہ ایمان اور اطاعت کی قدر تو اسی وقت تک ہے جب تک حقیقت پردے میں ہے۔ مہلت کی رسی دراز نظر آ رہی ہے، اور دنیا اپنی ساری متاع و غرور کے ساتھ یہ دھوکہ دینے کے لیے موجود ہے کہ کیسا خدا اور کہاں کی آخرت، بس کھاؤ پیو اور مزے کرو۔ آیت نمبر 159، جن لوگوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور گروہ گروہ بن گئے، یقیناً ان سے تمہارا کچھ واسطہ نہیں، ان کا معاملہ تو اللہ کے سپرد ہے، وہی ان کو بتائے گا کہ انہوں نے کیا کچھ کیا ہے۔ اس کی تفسیر ہے، خطاب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے، اور آپ کے واسطہ سے دین حق کے تمام پیروکاروں سے اس کے مخاطب ہیں۔ ارشاد کا مدعا یہ ہے کہ اصل دین ہمیشہ سے یہی رہا ہے اور اب بھی یہی ہے کہ ایک خدا کو الہ اور رب مانا جائے، اللہ کی ذات، صفات، اختیارات اور حقوق میں کسی کو شریک نہ کیا جائے، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جواب دہ سمجھتے ہوئے آخرت پر ایمان لایا جائے، اور ان وسیع اصول و کلیات کے مطابق زندگی بسر کی جائے جن کی تعلیم اللہ نے اپنے رسولوں اور کتابوں کے ذریعے سے دی ہے۔ یہی دین تمام انسانوں کو اول یوم پیدائش سے دیا گیا تھا۔ بعد میں جتنے مختلف مذاہب بنے وہ سب کے سب اس طرح بنے کہ مختلف زمانوں کے لوگوں نے اپنے ذہن کی غلط اپج سے یا خواہشات نفس کے غلبہ سے یا عقیدت کے غلو سے اس دین کو بدلا اور اس میں نئی نئی باتیں ملائیں، اس کے عقائد میں اپنے اوہام اور قیاسات اور فلسفوں سے کمی و بیشی اور ترمیم و تحریف کی، اس کے احکام میں بدعت کے اضافے کیے، خود ساختہ قوانین بنائے، ازیات میں مشگافیاں کیں، فروعی اختلافات میں مبالغہ کیا، اہم کو غیر اہم اور غیر اہم کو اہم بنایا۔ اس کے لانے والے انبیاء اور اس کے علم بردار بزرگوں میں سے کسی کے عقیدت میں غلو کیا اور کسی کو بغض و مخالفت کا نشانہ بنایا۔ اسی طرح بے شمار مذاہب اور فرقے بنتے چلے گئے، اور ہر مذہب و فرقہ کی پیدائش نوع انسانی کو متقاسم گروہوں میں تقسیم کرتی چلی گئی۔ اب جو شخص بھی اصل دین حق کا پیروکار ہو، اس کے لیے ناگزیر ہے کہ ان سارے گروہ بندیوں سے الگ ہو جائے اور ان سب سے اپنا راستہ جدا کر لے۔ آیت نمبر 160، جو اللہ کے حضور نیکی لے کر آئے گا اس کے لیے 10 گنا اجر ہے، اور جو بدی لے کر آئے گا اس کو اتنا ہی بدلہ دیا جائے گا جتنا اس نے قصور کیا ہے، اور کسی پر ظلم نہ کیا جائے گا۔ آیت نمبر 161، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہو میرے رب نے بالیقین مجھے سیدھا راستہ دکھا دیا ہے، بالکل ٹھیک دین جس میں کوئی ٹیڑھ نہیں، ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ جسے یکسو ہو کر اس نے اختیار کیا تھا اور وہ مشرکوں میں سے نہ تھا۔ اس کی تفسیر ہے، ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ یہ اس راستے کی نشاندہی کے لیے مزید ایک تعریف ہے، اگرچہ اس کو موسیٰ علیہ السلام کا طریقہ یا عیسیٰ علیہ السلام کا طریقہ بھی کہا جا سکتا تھا، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف دنیا نے یہودیت کو اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف مسیحیت کو منسوب کر رکھا ہے، اس لیے ابراہیم کا طریقہ فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہودی اور عیسائی
دونوں گروہ برحق تسلیم کرتے ہیں اور دونوں یہ بھی جانتے ہیں کہ وہ یہودیت اور عیسائیت کی پیدائش سے بہت پہلے گزر چکے تھے۔ نیز مشرکین عرب بھی ان کو راست رو مانتے تھے اور اپنی جہالت کے باوجود کم از کم اتنی بات انہیں بھی تسلیم تھی کہ کعبہ کی بنا رکھنے والا پاکیزہ انسان خالص خدا پرست تھا، نہ کہ بت پرست۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 162 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔